सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। बल्कि उलमा तो सिखाए उलमाए रब्बानी उलमाए हक्कानी जेड़े ਤੁਹਾਡਾ अकीदा भी बचाणगे ਤੁਹਾਡੀਆਂ नस्लां भी बचाणगे। तो मैं बिला तखीर सदा देना मेरे मेहमान चिश्तियां को तशरीफ ले आए और इन्हां तो बाद खसूसी मेहमान बाजवा साहब फिर चले मेहमान थोड़ा शिदूर तकदीम कर देते हैं, तशरीफ लाते हैं अलहाज अहमद याद बाजवा साहिब। नारे तकदीर इनके बाद दो मेहमान है, नारे तकदीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी ताजदार खत्मे नबूवत, ताजदार खत्मे नबूवत। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मुबारकबाद पेश करता हूँ तमाम इंतज़ामिया को जिनको मदीने वाले ने अपने जिक्र के लिए चुन लिया। ये काम बंदा खुद नहीं करता, ये वहाँ से ड्यूटी लगती है। सुभान अल्लाह। मेरे दाएं बाएं जितने भी मुअज़्ज़िज़ीन इलाका मेहमाना ने गिरामी तशरीफ फरमा है, ये भी सभी सरकार के चुने हुए मेहमान हैं। मैं गालबन बड़े सालों के बाद आपके इस चक में हाजिर हुआ हूँ। मुझे तो गुजरांवाला नाम से वैसे ही मोहब्बत है क्योंकि मेरी वालदा का इलाका है। बचपन तो लैके अज तक तुसा भी सुनिया, मैं भी सुनिया, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। मैं गल करना जरूरी समझना क्योंकि मैं तकरीबन पौने 2 घंटे तो मैं भी स्टेज ते बैठा ते तुहाडी कफीयत बड़े गौर नाल वेख रहा। तुहाडे इलाके दा कोई कमी होवे, ਉਹਦਾ ਤਾल्लुक ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਨਾਲ, ਖਾਨ ਨਾਲ, ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਉਹਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜੇ ਵੀ ਤੇਰੀ ਮੇਰੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਦਾਵਤ ਹੈ। ਉਹ ਕੰਮੀ ਜਦੋਂ ਦਾਵਤ ਖਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਗਲੀ ਚ ਆਏਗਾ, ਉਹਦਾ ਸੀਨਾ ਚੌੜਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਹੋਏਗੀ। ਲੋਕ ਪੁੱਛਣਗੇ ਦੀਵਾਨਿਆਂ ਤੈਨੂੰ ਖੈਰ ਹੈ? ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕਾਤ ਨੇ। ਤੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਕੰਮੀ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਜਿਸਮਾਨੀ ਕੈਫੀਅਤ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੀ ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਨਾਲ ਆਤੇ हैं वही जिनको सरकार बुलाते। सुभान अल्लाह। कम अज कम कफीयत इहो जी बना के बबो कि बाहरों जेड़ा बंदा आवे वो वेख के कहे कि दीवानियां दी महफिल सजी है। मैनू तुहाडे उस चक दा, इसे चक दा वो प्रोग्राम कदी नहीं भुलदा। एक बड़ा कैफियत वाला प्रोग्राम सी। मैं जिंदगी च शायद इन्नियां लंबियां हाज़रियां बड़ियां घट पेश कीतियां। तकरीबन 2 घंटे दी मेरी हाज़री सी। जिन्हां नूं याद है वो तो कह दो सुभान अल्लाह। मैं बड़ा मशकूर हाँ, मेरे बड़े ही मोहतरम निहायत हज़रत अल्लामा मौलाना अताउल मुस्तफ़ा सईदी साहब, उन्होंने मोहब्बत फरमाई और जितनी भी इंतज़ामिया है उन्हों की मोहब्बत का भी शुक्रिया अदा करना। मेरा दिल एक करता है कि इन्ने सालों बाद मैं आया तो कम अज़ कम इहो जिहा ज़ौक मैनू नज़र आवे कि वापसी भावें मेरी धुंध दे विच होवे लेकिन मैनू धुंध दे विचों भी रस्ते नज़र आने हो जी मोहब्बत फरमा। जिन्ना जोर नाल इश्क दा दावा करके बैठे हो उन्नी बुलंद आवाज़ नाल दुरूद पाक पढ़ो, कोई ज़बान खामोश ना रहे। दुरूद वो पढ़दा जिहड़ा सच्ची मोहब्बत करदा, जिहड़े सच्चे हो बोलो सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उनकी नातों का कभी लब से हवाला न गया, उनकी नातों का कभी लब से हवाला न गया। उनकी नातों का कभी लब से हवाला न गया। हो गई रात मगर उनका उजाला न गया। हो गई रात मगर उनका उजाला न गया। मैंने एक बार कहा झोली मेरी खाली है, इतना कुछ मुझको दिया कि संभाला ना गया। इतना कुछ मुझको दिया कि संभाला ना गया। मैंने एक बार कहा झोली मेरी खाली है, इतना कुछ मुझको दिया कि संभाला ना गया। मुल्ला तो के 10 ने शरार रखी, मुल्ला तो के 10 ने शरार रखी। शरा नाल फकीरां दे रही हुई है, तैनू अपने शरा दा ख्याल मुल्ला ओ सानू यारी मनाने दी पई हुई है। तैनू अपने शरा दा ख्याल मुल्ला ओ सानू यारी मनाने दी पई हुई है। और दोज़ख नारी हराम है मोमिना थे, इथे गली कुरान ने कही हुई है। ऐ रफीक सादियां बख्शिशां दी ओए ज़िम्मेदारी हजूर ने लई हुई है। ऐ रफीक सादियां बख्शिशां दी ज़िम्मेदारी हजूर ने लई हुई है। ज़िम्मेदारी हजूर ने लई हुई। जेड़े शम्मा नू वेख के रहन जिंदा, मैंने देर तो इत्थे बैठा यकीन मनो तुहाडी खामोशी वेख के मैं भी चुप चुप ही हो गया। ये जुबान हजूर दे जिक्र च बोलेगी ते कब्र च आसानी होएगी। अपने ज़ौक वास्ते कुर्बाई पेश कर रहे हैं। कारी अताउल मुस्तफा सैदी साहब भी आ गए ने। जेड़े शम्मा नू वेख के रहन जिंदा, एहो जे पितंगां दी लोड़ कोई नहीं। जेड़े हद्दां शरीयत दियां तोड़ देने, एहो जे मलंगां दी लोड़ कोई नहीं। और वली अल्लाह नजर नाल करे सब कुछ, इनानो सिफाते जंगा दिलोर कोई नहीं। यारो इशिक बिलाल, ओ यारो इशिक बिलाल, यारो इशिक बिलाल जया चाहिदा है। मेरे मौला नू रंगा दी लोड़ कोई नहीं।
यारो इश्क बिलाल जिया चाहिदा है मेरे मौला नू रंगा दी लोड़ कोई नहीं। फिर मैनू कहना चाहिए मेरा रंग भी नहीं, मेरा रूप भी नहीं, मेरा रंग भी नहीं, मेरा रूप भी नहीं, मैनू यार मनाने दा ढंग भी नहीं, मेरा रंग भी नहीं, मेरा रूप भी नहीं, मैनू यार मनाने दा ढंग भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी तोर भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी तोर भी नहीं। मैं कसम खुदा दी खाना मां, मैं कसम खुदा दी खाना मां, मैं कसम खुदा दी खाना मां, मेरे आका जया कोई और भी नहीं। ज़हरा दे बाबा जानी दा मिलाद मनाउणा छड़ना नहीं। जेड़ा मिलादी है वो कह दे ज़हरा दे बाबा जानी दा मिलाद मनाउणा छड़ना नहीं। पहचानिए नारा आशिकां दी ताजदारे खत्मे नबूवत, पहचानिए नारा आशिकां दी ए नारा लाउणा छड़ना नहीं। ज़हरा दे बाबा जानी दा मिलाद मनाना छड़ना नहीं। जेड़ा बंदा हाले नहीं बोले वो बोलेगा। डूब डूब के तरन नो जी कर दे। मैनू पता तुसी सारे ज्यादा लोग पंजाबी बैठे हो ते मेरी पंजाबी तुहाडे तो ज्यादा पक्की है, क्योंकि मेरे नानके गुजरां वाले दिन ते दाद के सियालकोट दे ने। उच्चा कह दो सुभान अल्लाह। डूब डूब के तरन नो जी कर दे, हुण हाओ के परन नो जी कर दे। जदों दा सुनिए कबर च सोने आने, जदों दा सुनिए कबर च सोने आने, हुण ते मरण नू जी कर दे। ज़हरा दे बाबा जानी दा मिलाद मनाउणा छड़ना नहीं। पहचानिए नारा आशिकां दी ताजदारे खत्मे नबूवत, पहचानिए नारा आशिकां दी ए नारा लाउणा छड़ना नहीं। ज़हरा दे बाबा जानी दा मिलाद मनाउणा छड़ना नहीं। ना नीर बगाया बन दिए, ना दुखड़े सुनाया बन दिए। सुभान अल्लाह। ये पिछले बंदे जेड़े नहीं बोले परेशान ने उन्होंने खुश करना चाहना। ना नीर बगाया बन दिए, ना दुखड़े सुनाया बन दिए, ना तस्बीह चलाया बन दिए, ना माथे कसाया बन दिए, ना काबे जाया। अल्लाह दिया सोने महबूबा, अल्लाह दिया सोने महबूबा, अल्लाह दिया सोने महबूबा, अल्लाह दिया सोने महबूबा, अल्लाह दिया सोने महबूबा। गल तेरे बनाया
بن دیے زہرا دے بابا جانی دا میلاد منانا چھڑنا جنہ نہیں چھڑنا ہو بولو زہرا دے بابا جانی دا میلاد منانا چھڑنا نہیں پہچانیے نعرہ عاشقاں دی تاجدار ختم نبوت پہچانیے نعرہ عاشقاں دی اے نعرہ لاؤنا چھڑنا نہیں زہرا دے بابا جانی دا میلاد مناؤنا چھڑنا نہیں ایک ربائی یاد آ گئی ہے میں جڑی ایک دفعہ تواڈے چک چ پڑھ گیا بڑی اوکھی یاد آئی ہے فرق حسن تے نور وچ بہت سارا فرق حسن تے نور وچ بہت سارا حسن مار جاندہ نور تار جاندہ حسن صدا نہیں تخت نشین رہندا پچھلی عمریں جا کے بازی ہار جاندہ پر نور نوری ازل تو نور رہندا نور نار تائی کار گلزار جاندہ صدقے جاواں میں محمد دے نور تو اے جدروں لنگدا بیڑیاں تار جاندہ جدروں لنگدا بیڑیاں تار جاندہ سبحان اللہ سجے پاسے بھی عالم دین ان کھبے پاسے بھی عالم دین ان اور میرے سامنے حضور دے سچے عاشق نے ایک گل کرنی چاہنا اللہ کرے تسی سارے بول پو کوئی کھیڑ دے تخت تے تاج اتے کوئی یار خزینے تے کھیڑ دائے کوئی کھیڑ دے چڑھ کے بلندیاں تے کوئی بیٹھی کے زینے تے کھیڑ دائے کوئی کھیڑ دے تیر کے وچ دریا کوئی بیٹھی سفینے تے کھیڑ دائے ایک لال گھجارو ایک لال گھجارو فاطمہ دا جیڑا نبی دے سینے تے کھیڑ دائے جیڑا نبی دے سینے تے کھیڑ دائے سرکار کی آمد سے پہلے ویرانہ ہی ویرانہ تھا کہتے تھے جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ ارے جنت کو سجایا مولا نے دوزخ کو بھجایا مولا نے ہر چیز سجا دی اللہ نے ہر چیز سجا دی یہ سجاوٹ آپ نے کی ہے سنیے ہر چیز سجا دی اللہ نے ہر چیز سجا دی اللہ نے جس رات حبیب کو آنا تھا زہرا دے بابا جانی دا میلاد منونا چھڑنا نہیں چھڑنا نہیں قاری منیر صاحب قبلہ شاہ جی عطا المصطفیٰ سیدی صاحب میرا دل کر دے ایک اردو دا شعر میں نہ دی محبت دی نظر کر دے ہیں سبحان اللہ جڑے ملا دے چاہے بیٹھے ہو تو بولو سبحان اللہ
ایک شعر اردو دا میرے ذوق دا سن لو، پھر دو تین اشعار پنجابی دے نے، دو تین کلامہ دے۔ فرشتے عظیم والے پیغام ہم کو سنا رہے ہیں، فرشتے عرش عظیم والے پیغام ہم کو سنا رہے ہیں، کیا تمہیں مبارکی زمین والوں، حضور تشریف لا رہے ہیں، تمہیں مبارکی زمین والوں، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ ایک شعر پڑھنا ہے بس اس کلام کا۔ نہ شان نساء کسی نے پایا، نہ عل کا ثانی، نہ عل کا سایہ، میں دیکھتا ہوں کون نہیں بولتا، یہ نظام جتنا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ بھی نقش بندی ہیں، میں بھی نقش بندی ہوں، یہ نظام جتنا بھی ہے خدا کا، وہ میرے آقا چلا رہے ہیں، نظام جتنا بھی ہے خدا کا، وہ میرے آقا چلا رہے ہیں، نظام جتنا بھی ہے خدا کا، وہ تیرے آقا چلا رہے ہیں، نہ شان نساء کسی نے پایا، نہ عل کا ثانی، نہ عل کا سایہ، یہ نظام جتنا بھی ہے خدا کا، وہ میرے آقا چلا رہے ہیں، تمہیں مبارکی زمین والوں، حضور لا رہے ہیں۔ انہی سجاوٹ کیوں کی تھی، تو انہوں دعوت کیوں دی تھی، کہہ دو سبحان اللہ، ایک کاری تو سارے رال کے کہہ دیو یار، اے انتظامیہ نے انہا انتظام و احتمام کیوں کیتا ہے، خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، سبحان اللہ، سارے کہہ دو، خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، جیڑا میلادیوں بولے گا خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، جیڑا حالے نہیں بولے اگلے مصرے تھے بولے گا خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، خدا دا یار پیارا آ گیا ہے، غریباں دا سہارا آ گیا ہے، غریباں دا سہارا آ گیا ہے، غریباں دا سہارا آ گیا ہے، گیا چک کے جناب آمینہ
جناب آمنہ نے سبحان اللہ حالی تے میں کوشش کر رہا میں جاگ جاواں تے تسی چپ کر گئے ہو عطا المصطفیٰ سیدی صاحب تو دسیا نہیں کہ میرے 6-7 گیر لگ دے نہیں کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا چک کے جناب آمنہ نے میری اکھیاں دا تارا آ گیا ہے میری اکھیاں دا تارا آ گیا ہے میری اکھیاں دا تارا آ گیا کیا چک کے جناب آمنہ نے کیا چک کے جناب آمنہ نے میری اکھیاں دا تارا آ گیا ہے میری اکھیاں دا تارا آ حضرت نے بڑی خوبصورت بات فرمائی میں اسے شعر کے انداز میں پیش کرتا ہوں علی دی اثار لئی سورج نو ویکھو علی دی اثر لئی سورج نو ویکھو علی دی اثار لئی سورج نو ویکھو اثر تے پھر دوبارہ آ گیا ہے اثر تے پھر دوبارہ آ گیا ہے غریباں دا سہارا آ گیا ہے غریباں دا سہارا آ گیا ہے جس دی منتظر مکے دی دھرتی اے سیڈ والے بندے چپ کر دینے تے میرا دل گھبرا جاندا ہے بولو یار تسی بھی اوے ساڈے نبی دے آن تے پتھر بھی بولے نے اوتھے تے بے زبان بھی بولے رب تے سانو محبوب دے صدقے زباناں دتیاں سبحان اللہ جس دی منتظر مکے دی دھرتی او ہاشم دا دلارا آ گیا ہے او ہاشم دا دلارا آ گیا ہے خدا دا یار پیارا آ گیا ہے غریباں دا سہارا آ گیا میں نے آج ترانہ اہل سنت بھی پیش کرنا ہے سبحان اللہ اور ایک شعر میں مولا علی دی شان چ بھی پڑھنا ہے سبحان اللہ اور 2 شعر میں اپنے ذوق دے مدینے دی گل بھی کرنی ہے سبحان اللہ جے تے منو ٹائم دی پابندی نہ ہوئے نا تے میں تے انہیں ذوق والا بندہ میرا تے دل کردا کہ 3-4 گھنٹے دی حاضری ہونی چاہیے ایک بندے سبحان اللہ کیونکہ سٹیج تے پڑھن والے بندے دا بھی دل کردا کہ کدی کدی اپنا رانجھا بھی راضی ہوئے سبحان اللہ ایسے گل تے نہیں بولے تسی مدینے جا کے سوالیاں نو نہیں دسنا پیندا سوال کیے سبحان اللہ میں جاندے جاندے ایک کری تھوڑے ہاتھ کھڑے کروائی جاواں گا حالی میرا ذوق سنو مدینے جا کے سوالیاں نو نہیں دسنا
سوال کیے او جان دینے دلاں دی بولی او جان دینے دلاں دی بولی پتہ نانو کے حال کیے او جان دینے دلاں دی بولی پتہ نانو کے حال کیے نہ کرنے نو کوئی جاندہ سی نہ حبشی تائیں پچھاندہ سی آواز پہ گئی ہے تسی تو بولو یار سبحان اللہ لیکن میرے انہیں تعلقات انہوں نے خراب نہیں بڑے اچھے تعلقات ہیں نہ کرنی نو کوئی جاندہ سی نہ حبشی تائیں پچھاندہ سی او نبی دے عشق اے دسے آسانو نبی دے عشق اے دسے آسانو اویس کیے بلال کیے نبی دے عشق اے دسے آسانو اویس کیے بلال کیے ایک شیر چھاڑ دیتا ہے ترانہ اہل سنت بڑے کرانتے بھی لکھیا ہوندہ ہے سنی ہاؤ آؤ میں دسنا چاہنا کہ سنی کون ہے غصہ تو نہیں کر گئے جے نہیں کیتا تو پھر بولو سبحان اللہ یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے ہر بندہ نہیں یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے آقا دا میلاد منان والے سنی نے جی یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے جی یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے جی یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے آقا دا میلادی سونے دا میلادی یا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے جیڑا نہیں بولے افسوس ہن بولے گا امن دے راہی مومو کچھ بھی نہیں بول دے امن دے راہی مومو کچھ بھی نہیں بول دے راز حقیقتاں دے کدے بھی نہیں کھول دے راز حقیقتاں دے کدے بھی نہیں کھول دے سونے اتو سیری نو سونے اتو سیری نو کاتان والے سنی نے جیا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے اس خطے وچ اسلام کی میں آیا ہے اسلم رضا نے جھوٹا رولا دینے پایا ہے اس مصرے تے آخری بندے تک میری نظر جا رہی ہے میں دیکھنا چاہنا اسلم رضا نے جھوٹا رولا دینے پایا ہے 90 لاکھ نو کلمہ پڑھان والے سنی نے جیا رسول اللہ دے نعرے لان والے سنی نے جیا سنی نے یا رسول اللہ دے
نارے لان والے چونکہ کہہ چکیا سے ایک شیر پیش کرنے زہرا دا چین تے قرار علی مولا حیدر حیدر حق دا ہے اظہار علی مولا حیدر حیدر اوے منگی روٹی آن سوالی مولا نے کی تھی یہ لاج پالی اوے منگی روٹی آن سوالی مولا نے کی تھی یہ لاج پالی کی اونٹان دی بخشی قطاری علی مولا حیدر حیدر اونٹان دی بخشی قطاری علی مولا آخری شیر میری حاضری دا واری علی دا سہ نہ سکیا پل بھی زندہ رہ نہ سکیا واری علی دا سہ نہ سکیا پل بھی زندہ رہ نہ سکیا مرحب نو کیتا پھر نار علی مولا حیدر حیدر زہرا دا چین تے قراری علی مولا حیدر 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 زور نہیں لانا ہولی ہولی حیدر حیدر ہاتھ بلند کر کے علی مولا حیدر علی مولا حیدر علی مولا حیدر حیدر زہرا دا چین تے قراری علی مولا حیدر حیدر حق دا ہے اظہار علی مولا حیدر حیدر آخری دفعہ کہہ دو علی مولا حیدر حیدر علی مولا حیدر حیدر علی مولا حیدر حیدر حق دا ہے اظہار علی مولا حیدر حیدر